अजीज तलबा व तालिबात अस्सलाम वालेकुम। हमने ग्रामर के हिस्से में से दो हिस्से मुकम्मल किए हैं। एक हिस्सा है वो फ़ाइल मफ़ूल सिफत, जुमले में उनका इस्तेमाल वहाँ होता है और आपको दिखाना होता है इसमें इसम क्या है, कौन सा है, फ़ाइल कौन सा है, मफ़ूल कौन सा है। इसी तरह तरकीबी नहवी का जो मौजू था उस पर हमने 3 लेक्चर दिए हैं और वो मौजू भी मुकम्मल किया है। तो अब हमारे सामने आज एक नया मौजू है, हरूफ की किस्में, यानी जो हरूफ के अक़साम हैं उन्हीं के बारे में बात करनी है, आप तक जानकारी पहुंचानी है। तो अगर हम देखेंगे हरूफ का बज़ात खुद अपना कोई माना नहीं होता है, लेकिन जब हम इन अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करते हैं तो ये माना पैदा करते हैं। बजाय खुद अगर किसी हरफ का हम देखेंगे कि इसका माना क्या है, अलहदा तौर पर अगर हम देखेंगे तो हरूफ का बजाय खुद कोई माना ही नहीं होता है, लेकिन जब जुमलों में इनका इस्तेमाल किया जाता है तो ये माना पैदा करते हैं। चाहे कोई खांदा हो या ना खांदा हो, पढ़े लिखे लोग हों या वो लोग हों जो पढ़े लिखे ना हों, इन हरूफ का इस्तेमाल वो भी करते हैं। हर कोई शख्स इन हरूफ का इस्तेमाल करता है। जो रोजमर्रा हमारी गुफ्तगू होती है, अपनी इस रोजमर्रा गुफ्तगू के अंदर इन हरूफ का इस्तेमाल होता है। चाहे कोई खांदा हो या कोई ना खांदा हो, हर एक इंसान इन हरूफ का इस्तेमाल करता है। फर्क तो सिर्फ यही है कि जो खांदा होता है वो जानता है कि मैंने किस हरफ का इस्तेमाल किया, और जो ना खांदा होता है वो तो इन हरूफ का इस्तेमाल करता है लेकिन इनके नाम से नावाकिफ होता है। बस फर्क सिर्फ इतनी है। बाकी इन हरूफ का इस्तेमाल आम तौर पर आम गुफ्तगू में होता रहता है। हमारे पास हरूफ की 2 किस्में हैं। अब देखेंगे अपना ग्रामर। हरूफ की 2 किस्में हैं। एक हरूफ हिजा होते हैं, मिसाल के तौर पर अलिफ बे पे ते, इस तरह जब हम हरूफ की बनावट करते हैं, साख्त कर बनाते हैं, तो इनका हम इस्तेमाल करते हैं हरूफ हिजा का। दूसरे हरूफ होते हैं हरूफ मानवी। तो आज जिन हरूफ के बारे में हम आपको जानकारी देना चाहते हैं वो है हरूफ मानवी। और हरूफ मानवी के बारे में आज बातचीत होगी, जानकारी होगी। तो हरूफ मानवी में से सबसे पहले जो हमारे सामने हरूफ है वो है हरूफ जार। तो हरूफ जार के बारे में हम आपको ये जानकारी देते हैं कि हरूफ जार वो हरूफ होते हैं जो इस्म और फेल को आपस में मिलाते हैं। मिसाल के तौर पर हम कहेंगे यहां से श्रीनगर तक 100 किलोमीटर है। ये एक मिसाल हम कायम करते हैं। अगर इनमें हम हरूफ जार का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो ये माना पैदा नहीं करते हैं। अगर हम यहां से श्रीनगर तक और यहां लिखेंगे तो से नहीं करेंगे, यहां श्रीनगर 100 किलोमीटर, अगर से और तक का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो ये माना ही पैदा नहीं करते हैं। अगर अब अलहदा तौर पर देखेंगे से का क्या माना है और तक का क्या माना है,
तो वो इसका भी कुछ माना ही नहीं निकलता है। जब से और तक का अलहदा इस्तेमाल हम करेंगे तो कोई माना नहीं देते हैं। अगर हम यहाँ श्रीनगर 100 किलोमीटर है बस इतना ही जुमले में लिखेंगे तो भी कोई माना नहीं देते हैं। लेकिन जब तक न यहां से श्रीनगर तक जब तक न इसमें से और तक लगाएंगे तब तक ये माना नहीं देगा। गोया कि हरूफ का बजायती ये हरूफी मानवी जो हैं इनका बजायती खुद कोई माना तो नहीं है, लेकिन जब इनको जुमले में इस्तेमाल किया जाता है तो ये माना पैदा करते हैं। ये इस्म और फेल को आपस में मिलाते हैं और हमारी समझ में माना फिर आता है। तो इसी तरह हरूफी जार, ये बोर्ड पर भी हमने लिखा है, हरूफी जार वो हरूफ जो इस्म और फेल को आपस में मिलाते हैं। पर अगर हम लिखेंगे आदमी दरख्त पर चढ़ा, अगर इतना ही पर काट देंगे आदमी दरख्त चढ़ा बस, तो इसका कोई माना नहीं है। अगर पर लगाएंगे तो दरख्त पर चढ़ा तो माना पैदा होगा। इसी तरह बाहर, अंदर वगैरह ये सब हरूफ जार हैं और जिस इस्म के आगे हरूफी जार होगा उस इस्म को मजरूर कहते हैं। जिस इस्म के आगे हर्फी जार लगा हुआ होता है उस इस्म को मजरूर कहते हैं। तो ये हरूफी जार वाला जो बात होए वो मुकम्मल हो गई। अब दूसरा हरफ है हमारे पास हरूफ इफहाम। मिसाल के तौर पर हरूफ इफहाम वो हरूफ जो कुछ पूछने के लिए इस्तेमाल किए जाए। जब किसी से कुछ पूछा जाता है, जब किसी से कुछ पूछा जाता है वहां पूछने के लिए कुछ हरूफ का इस्तेमाल करते हैं हम, उनको हम कहते हैं हरूफ इफहाम। मिसाल के तौर पर कौन, कहां, वो कौन है। अगर हम वो कौन है तो ये कौन का हमने इस्तेमाल किया, ये इफहाम है, हरूफ इफहाम है, पूछा जाता है कि वो कौन है। अगर हम लिखेंगे वो है और कौन नहीं लिखेंगे बीच में तो कोई माना पैदा नहीं है इसका। अगर सिर्फ कौन का इस्तेमाल करेंगे तो इसका कोई माना नहीं निकलता है। जब लिखेंगे हम वो कौन है तो फिर ये माना पैदा करता है। इसका मतलब है ये हरूफ इफहाम है। हाँ, दूसरी मिसाल है हमारे पास, वो कहां गया। इफहाम है, इसमें पूछा जाता है कहां गया है, या वो वहां क्यों गया है, वो वहां क्यों गया है। ये क्यों जो है ना ये भी इफहाम है, इसमें पूछने का काम किया जाता है। तो इसी तरह वो किस तरह दरख्त से गिर पड़ा, वो किस तरह गिर पड़ा, इस तरह ये किस तरह जो है ना ये भी इफहाम है। यानी हरूफ इफहाम, अब आपकी समझ में बात आई होगी। हरूफ इफहाम वो हरूफ हैं जो कुछ पूछने के लिए इस्तेमाल किए जाएं और इनमें से है कौन, कहां, किस तरह। तो ये हो गए हरूफ इफहाम। तो हो गए हरूफ मानवी में से दो हरूफ आपके सामने, पहला हरूफ जार और फिर हरूफ इफहाम। तो अगर इनको आप हरूफ इस्तिफामिया भी कहेंगे तो वो भी चलेगा, कहीं होगा इस हरूफ इस्तिफामिया। फिर तीसरे हरूफ है ये हरूफ शरत।
حروف شرط وہ حروف ہوتے ہیں جو بیان میں شرط کے معنی پیدا کرے. حروف شرط وہ حروف ہوتے ہیں جو بیان میں شرط کے معنی پیدا کرے. مثال کے طور پر ہم کبھی اپنے بچوں سے کہتے ہیں کہ اگر محنت کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے. یہ اگر کا لفظ جو ہم نے استعمال کیا تو یہ ہو گیا شرط. اس میں شرط لگ جاتی ہے کہ اگر محنت کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے. محنت نہیں کرو گے تو کامیاب نہیں ہو جاؤ گے. ایک ایسا دوائی کھاؤ وگرنہ بیمار ہو جاؤ گے. یہ وگرنہ کا لفظ جو ہے نا یہ شرط کا معنی پیدا کرتا ہے. یہ شرط لگاتا ہے اگر محنت کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے. یہ اگر جو ہے نا ایک شرط ہے. دوائی کھاؤ وگرنہ بیمار ہو جاؤ گے اس میں بھی شرط لگ جاتی ہے. جب تک محنت نہیں کرو گے تب تک کامیاب نہیں ہو جاؤ گے. یعنی جب جو ہے نا یہ شرط لگ جاتی ہے یعنی محنت کرنی ہے. جب تک نہ محنت کرو گے تب تک کامیابی آپ کے پاؤں نہیں چومے گی. یہ اگر یہ وگرنہ یہ جب یہ جو تیز دوڑے گا وہ منزل پر پہنچ جائے گا. اور جو بھی حرف شرط ہے یہ بھی. لہذا یہ تیسرا جو حرف ہے حروف شرط وہ حروف ہیں جو بیان میں شرط کے معنی پیدا کرے. اس شرط میں آتا ہے حروف کون کون سے؟ حروف معنوی جن کو ہم نے کہا وہ ہے اگر وگرنہ جو اور جب. تو اب یاد رکھیں گے حروف شرط وہ حروف ہیں جو بیان میں شرط کے معنی پیدا کرے. اور یہ حروف کون کون سے ہیں؟ یہ ہیں اگر وگرنہ جب جو وغیرہ. یہ حروف شرط ہیں. اسی طرح چوتھا جو ہمارا ہے حروف جزا. جو شرط ہم لگاتے ہیں شرط کے جواب میں جو بولے جانے والے الفاظ ہوتے ہیں ان کو حروف جزا کہتے ہیں. یعنی شرط کے جواب میں جو حروف بولے جاتے ہیں ان کو حروف جزا کہتے ہیں. مگر حروف جزا میں مگر تب پر ہے نا تو یہ سب حروف جزا میں آتے ہیں. یعنی حروف جزا وہ حروف ہوتے ہیں جو شرط کے جواب میں بولے جاتے ہیں. یہاں پر اگر محنت کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے. لیکن جواب میں آتا مگر میں محنت کرتا ہوں. یہ مگر جو ہے نا یہ اس کا شرط کا جواب ہے. یہ جزا ہے. اگر محنت کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے. مگر میں تو محنت کرتا ہوں. یہ مگر جو ہے نا یہ جزا بن گا. حروف جزا بنا. تو اسی طرح یہ جو مگر ہے تب ہے پر ہے یہ حروف جزا ہیں. اور حروف جزا وہ ہوتے ہیں جو شرط کے جواب میں حروف بولے جاتے ہیں. اسی طرح ہمارے پاس حروف عطف ہیں. یہ پانچواں ہے. حروف عطف وہ حروف ہوتے ہیں جو دو کلموں کو آپس میں ملاتے ہیں. حروف عطف وہ حروف ہوتے ہیں جو دو کلموں کو آپس میں ملاتے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ حروف عطف کون سا ہے. رام اور شام دوست ہیں. یعنی یہاں پر جو عطف اور معطوف ہے
ان کو ملانے کا کام کرتا ہے. اور اگر ہم لکھیں گے اکبر اور رحیم دوست ہیں، اکبر اور رحیم دوست ہیں، اکبر اور رحیم کے درمیان والا جو یہ اور ہے یہ حرف عطف ہے. یہ حرف عطف جو ہے نا یہ دو کلموں کو، دو اسموں کو آپس میں ملاتا ہے. دو کلموں کو، دو اسموں کو آپس میں ملاتا ہے، یعنی عطف اور معطوف کو ملاتا ہے. جہاں پر اور کا استعمال ہوتا ہے یا ہم کہیں گے زمین اور آسمان. زمین اور آسمان جو ہے نا یہ ایک مرکب ہے، مرکب عطفی اس کو کہتے ہیں، اور اس کا جوڑ ہوتا ہے عطفی واو سے، اور ایک کو معطوف الیہ عطف کہتے ہیں اور دوسرے کو معطوف کہتے ہیں، یا معطوف الیہ اور عطف کہتے ہیں. یعنی دو اسموں کا جو جوڑ ہوتا ہے اور وہ جوڑنے والے حرف جو ہوتے ہیں ان کو حروف عطف کہتے ہیں. اور حروف عطف میں آتا ہے لفظ اور بھی پھر بھی، یہ ہیں حروف عطف جو دو کلموں کو آپس میں ملاتے ہیں. تو یہ ہو گیا آپ کا پانچواں حروف. اسی طرح ہمارے پاس حروف اضافت ہے. حروف اضافت وہ حروف ہوتے ہیں جو دو اسموں کا آپسی تعلق ظاہر کرتے ہیں. اور اضافت سے مطلب ہوتا ہے نسبت، تعلق، جوڑ، یعنی دو اسموں کا آپس میں کیا تعلق ہے، کیا جوڑ ہے. حروف اضافت سے مراد ہوتا ہے، اضافت کا مطلب ہوتا ہے تعلق یا جوڑ یا نسبت. اور جو یہ حروف اضافت ہیں یہ دو اسموں کا تعلق، جوڑ اور نسبت ظاہر کرتے ہیں. اور اب حروف کیا کیا ہیں اس میں؟ حروف ہیں اس میں کا، کی. تو کا اور کی، احمد کا گھوڑا تیز دوڑتا ہے، احمد کا گھوڑا تیز دوڑتا ہے. یہ احمد کا گھوڑا تیز دوڑتا ہے، احمد اور گھوڑے میں نسبت ہے. احمد اور گھوڑا جو ہے نا یہ دونوں اسم ہیں، اور ان کے درمیان ایک لفظ ہے کا، یہ حرف اضافت کا لفظ ہے. اب ان دو اسموں کا آپس میں تعلق ہے، ایک مالک ہے دوسرا مملوک ہے. احمد جو ہے نا یہ مالک ہے، اور جو گھوڑا ہے یہ اس کی ملکیت ہے، مملوک ہے. اور یہ یہاں پر بنتا ہے مرکبی تملیکی، اضافتی تملیکی بنتا ہے، ایک مالک ہے اور دوسرا مملوک ہے. تو گویا کہ یہ حروف جو ہوتے ہیں اضافت کے، یہ اسموں کا تعلق آپس میں واضح کرتے ہیں، نسبت کو بتاتے ہیں، دو اسموں کے جوڑ کو بتاتے ہیں. یا آمد کی ٹوپی، یہ کی کا لفظ استعمال ہوتا ہے. اسی طرح کہ اب یاد رکھیں گے آپ، حروف اضافت وہ حروف ہیں جو دو اسموں کا آپسی تعلق ظاہر کرے. اور بھی تعلق ظاہر کرنے والے الفاظ کون کون سے ہیں؟ یہ ہے کا، کی، کے، را، ری، نا، نی وغیرہ. یہ سب حروف اضافت ہیں جو دو اسموں کے تعلق کو ظاہر کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. اسی طرح اب ہمارے پاس ہے حروف ساتواں حرف حروف استدراک. حروف استدراک وہ حروف ہوتے ہیں جو اس شک شبہ کو دور کرے جو بیان میں پہلے ہی پایا جاتا ہے.
تو وہاں پر حروف استدراک کا استعمال ہوتا ہے. اور وہ حروف استدراک کون کون سے ہیں؟ اگرچہ ہے ایک حروف استدراک، لیکن اس نے میری مدد کی، لیکن میں بہت خوش ہوا. یا اس نے میری مدد کی اگرچہ وہ میرا دشمن بھی ہے. اس نے میری مدد کی اگرچہ وہ میرا دشمن بھی ہے. تو یہ حروف استدراک وہ حروف ہوتے ہیں جو اس شک شبہ کو دور کرے جو بیان میں پہلے ہی پائے جاتے ہیں. تو اس طرح حروف استدراک بھی آپ کی سمجھ میں آیا ہوگا. آپ اپنی کتاب دیکھیں گے، آپ کے جو کتاب ہے نصابی کتاب، اس میں ایک موضوع ہے آپ کا آسمان، لہو اور پھول. وہاں پر آپ دیکھیں گے ان حروف کی وضاحت کی گئی ہے، یا آپ کا جو نگار اردو ہے اس میں بھی یہ حروف دیے گئے ہیں. اب ہمارا 8واں حروف جو ہے نا، وہ ہے حروف استثناء. حروف استثناء وہ حروف ہوتے ہیں جو ایک چیز کو دوسری چیز سے جدا کرے، جو ایک چیز کو دوسری چیز سے جدا کرنے کے لیے، علیحدہ دکھانے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. ایک بار پھر دہراتا ہوں، حروف استثناء وہ حروف ہیں جو ایک چیز کو دوسری چیز سے جدا کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. ما سوائے اگر ہم کبھی استعمال کرتے ہیں سب حاضر تھے ما سوائے آپ کے، تو یہ ما سوائے اب سب حاضر تھے آپ کے، اگر اتنا ہی لکھیں گے تو کوئی معنی پیدا نہیں ہوتا اس میں. جو ایک حروف استثناء وہ حروف ہوتے ہیں جو ایک چیز کو دوسری چیز سے علیحدہ ظاہر کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. اس میں ما سوائی آتا ہے، سب حاضر تھے ما سوائی آپ کے. یہ کام بنا آپ کے بنا بھی ہو سکتا ہے. تو اس طرح بن، پھر، ما سوائی وغیرہ جو ہیں یہ حروف استثناء ہیں. اس طرح آج کا یہ جو لیکچر ہے اس کو ہم اختتام تک پہنچاتے ہیں. اگلا جو ہمارا لیکچر ہوگا وہ بھی حروف پر ہی ہوگا، کیونکہ یہ حروف تقریباً 20-22 ہیں. ایک دن میں ان کی وضاحت کرنا ٹھیک نہیں رہے گا. امید ہے کہ آپ نے اس لیسن کو اچھی طرح سنا ہوگا، یاد کریں گے. خدا آپ کو تندرست رکھے. والسلام.